إني أحب الهاشمي محمدا حبا تهيم به القلوب وتخفق في كل حين أستلذ بذكره فالعين تدمع والجوارح تنطق لازلت أهواه وربي شاهد والنفس تشهد أن قلبي يحرق إن قلت أن محمدا بدر السماء. الحمدللہ بہت زبردست جو سوچا تھا اس سے بھی بڑھ کر گئے ہیں ای کمپلیکس کے بچوں نے بھی بہت سراہا اس پروگرام کو انتہائی معلوماتی پروگرام تھا جو کہ اس ایج میں اور کالج اور اسپیشلی اسکول کے ایج میں بچوں کے لیے بہت ضروری ہے خیر الخلیقۃ حسنہ متحقق کم کنت اہوا اننی فی قرنہ إن نفسي تشفق سأكون خادمه بدون تضجر حسبي برؤيته فذاك مشوق لأدافعن عن عرضه وجنابه لأعادي هذا الذي يتشدق اسٹوڈنٹس کے لیے کافی اویئرنیس تھی اس میں یہ تمام چیزیں ہماری یوتھ کو سیکھنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے اور اویئرنیس ہونی چاہیے دین کے حوالے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے حوالے سے خادمہ بدون تضجر حسبي برؤيته فذاك مشوق لأدافعن عن عرضه وجنابه لأعادين هذا الذي يتشدق إلا النبي وآله وصحابه فلأجله روحي تسل وتزهق عذرا فإني هالك شوقا له لا الصبر ينفع إذ فؤادي يغرق جس طرح آپ لوگوں نے مطلب ڈیمونسٹریشن دے رہے ہیں آپ آؤٹ اسٹینڈنگ ہے بہت اچھا ہے اور جو آج کا دور چل رہا ہے افراتفری کا نفسا نفسی کا کہ اسٹوڈنٹ جو ہیں وہ اس طرف نہیں آ رہے ہیں یا بچے جو ہمارے ہیں وہی ہمارا مستقبل ہیں وہ پتہ نہیں نیٹ کی طرف جا رہے ہیں تو پتہ نہیں کس کس چیز کی طرف جا رہے ہیں تو اس آج کے دور میں یہ کرنا بہت بڑی اچیومنٹ ہے اور میں آپ کا دل سے شکر ادا کرتا ہوں کہ آپ نے ہمیں انوائٹ کیا یہاں پر ہم یہاں پر وزٹ کرنے دیا ہمیں اور ہم نے بچوں کو اس طریقے سے ان کو موٹیویٹ کیا ربه صل على النبي چیزیں پتہ تھی لیکن سب اسکیٹرڈ تھا اس نے لائک بالکل ایک آرگنائز کر دیا کہ شروع سے لے کے بالکل ٹل ڈیتھ آف پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم پوری ایک جرنی جو ہے ہمارے مائنڈ میں پورا ایک میپ بن گیا ہے ماشاء اللہ آج کل انفارمیشن نہیں ہوتی ہمارے جو ینگ جنریشن ان کے پاس بالکل بھی نہیں ہوتی اور گھروں کا رواج بھی چینج ہو گیا ہے تو یہ جو چیزیں ہیں ہمارے لیے بہت فائدے مند ہیں یہ ایونٹ کروانا بہت ضروری ہے چونکہ آگے کے جس طرح فتنے وغیرہ آ رہے ہیں تو یہ بہت ضروری ہے میں اس پلیٹ فارم سے دوسرے انسٹیٹیوٹ اور یونیورسٹیز اور کالجز کو پیغام یہ بھی دینا چاہتا ہوں کہ آپ بھی ایسے پروگرامز اپنی یونیورسٹیز اور کالجز میں کروائیں بذکر احمد یا بقو